نہیں یاد اس کے سوا، نہ میں کسی کا کوئی ملا، جو چیز مانگی نہیں وہ ملی، کرتا میں کیا اور بس چھین لی، بس چھین لی، بس چھین لی، شرافت سے جیتا مدن، مجھ کو شریفوں پہ لگتا بدل، سب کو پتا تھا میں کمزور ہوں، میں اس لیے آج اور ہوں، شریفوں پہ لگتا ہے